अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल आज़म इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। 4 इंटरनेशनल टीवी करबलाए मुक़द्दसा से इस वक्त आपके हाज़िर खिदमत है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ। आज का दिन नहायत ही मुहिम है, नहायत ही मखसूस दिन है। विलादत बासादत हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, लिहाजा तमाम मोमिनीन की खिदमत में सादात और गैर सादात और जहाँ कहीं पर भी हुब्दारान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम मुंतज़रीन हज़रत साहिबुज़्ज़मान अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ और ख़ुद हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का वजूद अक़दस तमाम के तमाम ज़वात मुक़द्दसा को आज के दिन के उन्वान से तबरीक और तहनीयत अर्ज़ करते हैं। नहायत ही मुतबर्रक दिन है और हज़रत मासूम कुम सलामुल्लाह अलैहा इनकी ज़ात अक़दस किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं। मुतवातिर अहादीस मौजूद है फ़ज़ाइल हज़रत मासूम कुम सलामुल्लाह अलैहा के उन्वान से और यकीनन एक ज़ियारत जो है वो मासूमीन की ज़ियारत होती है, यानी ख़ुद वो मासूमीन जो कि इमाम है, मंसूब और मनसूस मिनल्लाह इमाम है। जैसे सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम की करबला में ज़ियारत, हज़रत अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की नजफ़ में ज़ियारत, इसी तरीके से बाकी जो मकामात है, काज़िमिया है या समर्रा है या बकी है, तमाम के तमाम और मशहद मुक़द्दस है, इन तमाम के तमाम मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत करना और उनकी क़ुबूर की ज़ियारत करना अज़ीम अजर व सवाब है। इसका मुतवातिर अहादीस जो है वो ज़िक्र हुए हैं, लेकिन बाज़ ऐसे अशख़ास भी है कि जिनके लिए रिवायात मौजूद है। मसलन शाह अब्दुल अज़ीम हसनी के लिए रिवायत मौजूद है कि जिसने शाह अब्दुल अज़ीम हसनी की ज़ियारत की, मनज़ार शाह अब्दुल अज़ीम फ़ी रय कमनज़ार अबी अब्दुल्लाह फ़ी करबला, यानी जिसने शाह अब्दुल अज़ीम की ज़ियारत की उसने गोया कि करबला में सैयद शुहदा की ज़ियारत की। और दूसरी जगहों पे जो है इस किस्म के अहादीस आपको मिलते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ख़ुद मासूम कुम के लिए जो हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, फरमाया कि मन ज़ारा मासूम फ़ी कुम कमन ज़ारनी फ़ी खुरासान, जिसने मासूमा की कुम में ज़ियारत की गोया कि उसने मुझ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की खुरासान में ज़ियारत की, यानी उनका सवाब जो है, अजर सवाब जो है वो बराबर है। और इसी तरीके से हमारे अकाबिरीन उलमा का भी यही रविश रही कि ख़ुद मासूमा की ज़ियारत करते थे, फिर जो है वो मशहद में हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत किया करते थे। उसकी वजह ये थी कि वो फरमाया करते थे कि अगर मासूमा की ज़ियारत किसी ने न की हो तो खुरासान में हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कबूल नहीं होती। रिवायत को मद्देनज़र रखते हुए कि जिसने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने यही रिवायत फरमाई कि मन ज़ारा मासूमा फ़ी कुम, जिसने मासूमा की कुम में ज़ियारत की गोया कि उस शख्स ने मुझ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की हालत गुर्बत में मशहद में खुरासान में ज़ियारत कर दी। ये अजर सवाब है। इसी वजह से जो कदीमुल अयाम से हमारे उलमा का ये सिलसिला रहा और जो वाक़यान हक़ अहल बैत अलैहिमुस्सलाम को जानने वाले लोग थे, सबसे पहले ज़ियारत हज़रत मासूम कुम सलामुल्लाह अलैहा की क्या करते थे, फिर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जाते थे। और इसी में एक और रिवायत हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से मुतवातिर रिवायात, लेकिन यह है कि वक्त जो है वो मुख्तसर है, मैं वही जो अहम रिवायात है उनकी तरफ जाना चाहूँगा। फरमाया कि मन ज़ारहा, जिसने मासूम कुम की ज़ियारत की, मन ज़ारहा, जिसने मासूम कुम हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत की। रिवायत हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से है, सहीह सनद के साथ है, सहीह सनद के साथ, और हत्ता तवातुर के हद तक ये रिवायात जा चुके हैं, तवातुर के हद तक है। और ये उलमा जो इल्म रिजाल और दिरायत है वो जानते हैं कि बाज़ रिवायत जो तवातुर के हद तक चले जाते हैं, हत्ता अगर वो रिवायत किसी उन्वान से हसन रिवायत भी हो, रिवायत हसन है, हसन रिवायत है, लेकिन जब तवातुर के हद में चला जाए तो उसका जो है वज़न बड़ा भारी हो जाता है। ये सब रिवायात जो है वो तवातुर के हद तक जा चुके हैं। फरमाया मन ज़ारहा, जिसने मासूमा की ज़ियारत की, वजबत लहुल जन्नह, उसके ऊपर जन्नत वाजिब हो जाती है। मासूमा की कुम में ज़ियारत की,
उस शख्स के ऊपर जन्नत जो है वो वाजिब है। और हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिवायत है, सतुदफनु फ़ीहा इमरातुन, अन करीब फ़ीहा की ज़मीर जो है वो कुमुल मुक़द्दसा की तरफ ये ज़मीर लौट रही है, यानी अन करीब इस मंतका में जिसको कुमुल मुक़द्दसा कहते हैं, इसमें एक ख़ातून दफन होगी। सतुदफनु फ़ीहा इमरातुन मिन औलादी, हमारे औलाद में से, मेरी औलाद में से एक ख़ातून, हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे औलाद में से एक ख़ातून कुमुल मुक़द्दसा में दफन हो जाएगी। और इसका नाम भी बता दिया, तो सम्मा फ़ातिमा, उसका नाम फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा होगा, यानी मेरी जद्दे माजिदा हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हम इसम फ़ातिमा अलैहिस्सलाम उसका नाम होगा। फरमाया फ़मन ज़ारहा, जिसने मेरे इस औलाद में से इस शख्सियत की कुम में ज़ियारत की, फरमाया वजबत लहुल जन्ना, उसके ऊपर जन्नत वाजिब है। दकीकन ये वजबत लहुल जन्ना वाली रिवायात सैयद शुहदा की ज़ियारत के लिए आप अक्सर सुनते हैं, यानी इस कदर जो है वो फजीलत है। मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि बहुत सारे रिवायात जो है वो इस ज़ेल में हमारे पास मौजूद है। और हत्ता एक रिवायत जो है बाकी मासूमीन से साद की तरफ करते हैं। मासूम ने फरमाया या साद इंदकुम लना कब्रुन, क्या आपके, चूँकि साद कुम्मी जो है वो कुम के रहने वाले हैं, इमाम ने सवाल किया कि क्या आपके पास हमारी कोई कब्र है, हमारी कब्र है आपके पास? फरमाया कि साद कुम्मी से मुखातिब होकर फरमाया या साद इंदकुम लना कब्रुन, क्या आपके यहाँ हमारी कोई कब्र है? तो उन्होंने फरमाया कुल तो जोइल तो फ़दा का कब्र, जोइल तो फ़दा, मेरी जान आपके ऊपर फ़िदा हो। जी बिल्कुल आप लोगों की कब्र है, जो कि कब्र फ़ातिमा बिन्त मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की बेटी फ़ातिमा का कब्र हमारे पास है। तो इमाम ने फरमाया काल नअम मन ज़ारहा आरिफन बिहक़्क़िहा फ़लहुल जन्ना, जिस शख्स ने हक़ के इरफ़ान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम को मलहूज़ ख़ास रखते हुए उस कब्र की कुम में ज़ियारत की, उस शख्स को फ़लहुल जन्ना, वो जन्नत का मुस्तहक़ है, जन्नत उसके ऊपर, यानी फ़लहुल जन्नत, जन्नत उसके लिए जन्नत है। यानी ज़रूरी है कि उस शख्स को अल्लाह जन्नत में दाखिल कर देगा। बहुत सारे रिवायात का एक सिलसिला इस उन्वान से हमारे पास मौजूद है। और एक रिवायत मैं मज़ीद आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, चूँकि आज का दिन जो है बड़ा मुहिम दिन है, तो इस उन्वान से कुछ रिवायात आपकी खिदमत में मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि कुमुल मुक़द्दसा जैसे हमारे मोमिनीन और उलमा जो है कुम की ज़ियारत के लिए जाते हैं, ज़रूरी जाते हैं, वहाँ मासूमा की ज़ियारत करते हैं। बहुत सारे इमामज़ादगान हमारे पास मौजूद हैं, बहुत सारे इमामज़ादगान हैं, सबकी ज़ियारत ज़रूरी है, लेकिन बाज़ इमामज़ादगान के पास जो कि बड़े मारूफ़ है, जैसे मसलन इराक़ में यहाँ पर सबउद्दिजिल यानी सैयद मोहम्मद सलवातुल्लाह अलैह, यानी मारूफ़ है ये, ख़ुद यहाँ अहले इराक़ के दरमियान सैयद मोहम्मद, जिसको सबउद्दिजिल कहते हैं, ये शख्सियत जो है वो मारूफ़ है। लोग ज़ियारत के लिए भी जाते हैं, चूँकि रवायात इनके लिए इतने ज़्यादा हमारे पास मौजूद है, वगरना सबकी बुज़ुर्गी है। मासूम कुम के लिए जो रवायात मौजूद है, ऐसे रवायात आपको किसी दूसरे इमामज़ादा के लिए नहीं मिलेंगे। बहुत सारे रवायात, उसमें से एक रवायत हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये रवायत मैं इस उन्वान से पढ़ूँगा कि ख़ुद इस हरम मासूम कुम, जहाँ पर हज़रत फ़ातिमा बिन्त मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम वहाँ पर मदफून है, इसकी क्या अज़मत है। ये रिवायत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम से फरमाया इन्ना लिल्लाहि हरमन, अल्लाह का भी एक हरम है, और वो हरम जो है कहाँ पर वाक़या है? फरमाया वह हुआ मक्का, तो वो जो है मक्का में है, अल्लाह का हरम है वो मक्का में है, इशारा खाने काबा की तरफ है। और फिर फरमाया कि वले रसूली हरमन, और उनके रसूल का भी एक हरम है, और वो है वह हुवल मदीना, तो और वो हरम मदीना में वाक़या है। वले अमीर मोमिनीन हरमन, और अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम का भी एक हरम है, वह हुवल कूफा, तो और वो कूफा में है। मैं अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि ये जो आजकल का जो एरिया है नजफ़ अशरफ जिसको कहते हैं, नजफ़
نجف اشرف، اس کا پرانا نام جو ہے وہ غروا تھا، غروا اس کو کہتے تھے۔ آج کل بھی اس اہل عراق میں بعض لوگوں کے نام جو ہے غروی کہتے ہیں، غروی یہ یا جو ہے وہ غراوی کہتے ہیں، بعض غراوی ہوتے ہیں بعض غروی، یہ وہی پرانا نجف کا نام ہے جس کو غروا کہتے تھے۔ اور جو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے یا دوسرے ائمہ سے وادی سلام کے لیے جو روایات ملتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کوفہ، کوفہ کے پیچھے، چونکہ اس زمانے میں یہ جو کوفہ ہے یہ بڑا معروف تھا، تو نجف اشرف اور کوفہ کے درمیان فاصلہ بھی بہت کم ہے، کم فاصلہ ہے، تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام کا بھی ایک حرم ہے، اور وہ کہاں پر ہے؟ وہ ہوا کوفہ، اور وہ جو ہے وہ کوفہ میں ہے۔ اور پھر یہاں پر امام صادق علیہ السلام کی وہ چیز جو فرمایا وَلَنَا حَرَمًا، ہمارا بھی ایک حرم ہے، یعنی ہمارے 14 کا بھی ایک حرم ہے۔ اللہ اکبر، ہم 14 ہستیاں جو 4 معصوم ہے، ہم سب کا بھی ایک حرم ہے۔ یعنی سب سے پہلے اس حدیث میں فرمایا کہ اللہ کا حرم مکہ، رسول اللہ کا حرم مدینہ، امیر المومنین علیہ السلام کا حرم نجف اشرف کوفہ، اور پھر فرمایا کہ ہمارا بھی ایک حرم ہے، اور وہ حرم کہاں پر ہے؟ وَلَنَا حَرَمًا، ہمارا بھی ایک حرم ہے، وَهُوَ قُم، اور وہ حرم جو ہے قم میں واقع ہے۔ یعنی ہم سب معصومین علیہم السلام کا ایک مشترکہ حرم ہے، اور وہ جو ہے وہ قم کی سرزمین پہ واقع ہے۔ اور دقیق اس روایت میں امام صادق علیہ السلام نے باقاعدہ ایڈریس بتا دیا کہ وہ کون سی ہے۔ فرمایا کہ وَسَتُدْفَنُ فِيهِ امْرَأَةٌ، اور عن قریب اس میں ایک خاتون دفن ہو جائے گی، ایک خاتون دفن ہو جائے گی، من ولدی، میرے اولاد میں سے، تسمى فاطمہ سلام اللہ علیہا، اس کا نام فاطمہ ہوگا، من زارہا، جس نے ان کی زیارت کی، وجبت لہ الجنہ، اس کے اوپر جنت واجب ہے۔ قال راوی یہ کہتا ہے، یہ بڑی عجیب بات ہے، راوی جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ وَكَانَ هَذَا الْكَلَامُ مِنْهُ، امام سے یہ جو کلام ہم نے سنا، یہ جو حدیث ابھی تلاوت کی ہے کہ کس کس کا حرم اور ہمارا حرم قم ہے، یہ والی حدیث، فرمایا کہ وَكَانَ هَذَا الْكَلَامُ مِنْهُ قَبْلَ أَنْ يُولِدَ الْقَاظِمُ علیہ السلام، اس دور میں کہ جب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی ابھی ولادت نہیں ہوئی تھی۔ ظاہر ہے کہ معصوم قم حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بیٹی ہے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بھی ابھی ولادت نہیں ہوئی تھی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے یہ حدیث، وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے یہ حدیث اس وقت سنی تھی کہ جب ہمارے مولا اور آقا حضرت موسیٰ بن جعفر القاظم علیہ السلام کا ابھی تک ان کی ولادت اور ظہور نہیں ہوئی۔ تو یہ چیز جو ہے حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہا، ان کے لیے جو روایات ہے، مثلا خود امام رضا علیہ السلام سے یا امام صادق علیہ السلام سے، یعنی حتیٰ نہایت ہی عظیم روایات جو ہے وہ اس بارے میں موجود ہے۔ اور خود ایک روایت جو ہے وہ خود قم المقدسہ، وجود، ان کے وجود کی برکت سے، یعنی برکات جو وجود کی برکت ہے حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہا کی، حتیٰ ایک روایت یہ ہے کہ اس سرزمین سے علم کا ظہور ہو جائے گا، علم جو ہے وہ اس سرزمین سے ظاہر ہو جائے گا۔ اس قدر یعنی خود معصومہ قم سلام اللہ علیہا کی عظمت ہے کہ اس سرزمین سے ظہور علم ہو جائے گا۔ آج کے ہمارے یا قدیم الایام سے ہمارے عظیم علماء، فقہاء، اکابرین، وہ انہی سرزمین پہ زندگی گزارا کرتے تھے۔ یہ ہمارے پاس جو آج کل کی کتابیں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سب کے سب جو ہے وہ معصومہ قم کے اس حرم کے پاس رہنے والے جو فقیہ ہے، انہوں نے یہ کتابیں لکھی ہے، اس میں کوئی شک ہے۔ بہت سارے لوگوں کے وہاں پر ہی قبور ہے معصومہ قم سلام اللہ علیہا، اور وہاں پر جو ہے وہ قبور ہے، یعنی حتیٰ بڑے بڑے عظیم مراجع کرام وہاں پر جو ہے وہ مدفون ہے معصومہ قم کے اس سرزمین پہ۔ یہ سرزمین عجیب سرزمین ہے، یعنی جہاں کہیں سے بھی لوگوں کو علم کی پیاس لگ جاتی تھی اور وہ جانا چاہتے تھے، ہمارے پاس ایک باب العلم ہے، باب العلم نجف اشرف ہے، اور ایک جو ہے وہ یہ سرزمین ہے معصومہ قم کی۔ قم المقدسہ میں لوگ اپنی علم کی اس پیاس کو
بجانے کے لیے وہاں پر جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے روایت میں ہے کہ یہاں سے علم جو ہے وہ ظاہر ہو جائے گا۔ اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ قوم کو قوم اس وجہ سے کہتے ہیں چونکہ اصل جو ہے قوم یعنی امر کا صیغہ ہے، صیغہ امر ہے قوم، قوم یعنی کھڑا ہو جا، کھڑے ہو جاؤ، اور قام یقوم سے ہے، قام یقوم سے صیغہ قوم جو ہے وہ امر کا صیغہ ہے، یعنی اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے قوم کا نام قوم رکھا گیا کہ اس سرزمین سے جب حضرت صاحب الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف جب ظہور فرمائیں گے تو اس سرزمین سے جو ہے وہ حضرت کی ندا پر بہت سارے لوگ اٹھ جائیں گے حضرت کی نصرت کے لیے۔ اس وجہ سے اس کا نام قوم رکھا گیا ہے، یعنی قوم کو قوم اس وجہ سے کہتے ہیں کہ قوم کا معنی یعنی اٹھ جا، تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ اٹھ جائیں گے حضرت کے نصرت کے لیے۔ اس قسم کی باتیں بھی یہاں پر معروف ہے، اور ہمارے متون دینیہ میں یہ چیزیں جو ہے وہ موجود ہے۔ علماء کرام نے بڑی اہمیت بیان کی ہے سرزمین قوم کی، یعنی یہ اہمیت کیوں ہے، اس کی ایک وجہ آج یہاں پر ہم بیٹھے ہیں، کربلا مقدسہ میں بیٹھے ہیں، عظمت ہے اس سرزمین کی، اور حتیٰ یہ بھی کہتے ہیں کہ سرزمین یعنی اگر کوئی مریض ہے، یہ پرانے زمانے کے اور جدید شعراء حتیٰ موجود ہے کہ کسی کو اگر سارے کے سارے دنیا کے ڈاکٹر لا علاج کر دیں کہ اب آپ کا علاج نہیں ہو سکتا، تو اس کو جو ہے وہ کربلا کی جو گرد اور غبار ہے وہ اس کے لیے نسخہ ہے، اسی سے وہ ٹھیک ہوگا، باقی وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ یعنی اگر پوری دنیا کے ڈاکٹر بھی انسان کو لاجواب کر دے، لیکن جو سلطان کربلا حضرت سید شہداء علیہ السلام ہے، اس قدر عظمت ہے کہ حتیٰ وہ خاک اگر یہاں کی انسان کی منہ میں پڑ جائے تو اس سے انسان شفایاب ہو جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں۔ دوسرے جو جگہ ہیں اس قدر یعنی ہمارے معصومین علیہ السلام کے لیے روایات ہے، اور جہاں پر وہ مدفون ہے خود نجف اشرف یا دوسرے، ان کی خاص ان سرزمین کی بزرگی کس سے ہے؟ یہ وہی انہی شخصیات سے ہیں جو وہاں پر مدفون ہے۔ قم، سرزمین قم، کس سے ان کی بزرگی ہے؟ وہاں پر جو مخدومہ دفن ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، باب الحوائج کی بیٹی، اور یہ عظمت ان کی ہے۔ کیوں اس قدر وہاں پر جو ہے موجود ہے، اس قدر جو ہے وہاں پر روحانیت ہے، نورانیت ہے۔ میں خود بندہ حقیر تقریباً 4 ماہ پہلے مشرف ہوا قم، تو ایک عجیب سی وہاں پر جو لوگ گئے ہیں ان کو اندازہ ہے کہ ایسی ایک عجیب سی نورانیت ہے، ایک عجیب روحانیت ہے وہاں پر معصوم قم کے دربار میں، بلکہ قم میں انسان پہنچ جائے تو وہ جو نورانیت ہے وہ انسان حس کرنا شروع کر دیتا ہے قم میں پہنچتے ہی۔ یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ حرم میں جائے، صرف قم میں پہنچ جائے، اور انسان جو ہے اگر حرم حضرت معصوم قم سلام اللہ علیہ کو ایک دفعہ دیکھ لیں تو اس کے لیے جو ہے وہ نورانیت اور روحانیت کو انسان حس کر سکتا ہے معصوم قم۔ تو ہم لوگ بہرحال عرض کروں کہ آخری ہمارے پاس ایک وقت ہے، اس میں سے تھوڑا سا تذکرہ حضرت امام رضا علیہ السلام اور حضرت معصوم قم سلام اللہ علیہ کا کر لیتے ہیں۔ مامون کے حکم پر حضرت امام رضا علیہ السلام کو جب خراسان بلایا گیا، یعنی خود یہ زمانہ جو ہے اس زمانے میں عباسیوں کے مظالم اور اہل البیت پر اور اہل بیت کے ماننے والوں پر یہ مشہور تھے۔ جب ہارون رشید لعنت اللہ علیہ وصل درک جہیم ہو گیا تو مامون جو ہے اس نے اپنے بھائی امین کو قتل کر دیا اور امام رضا علیہ السلام کو خراسان بلایا تو وہاں پر بہت سارے لوگوں نے، جو سادات تھے، جو مومنین تھے، انہوں نے خراسان کا رخ کر دیا۔ جب لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت امام رضا علیہ السلام وہاں پر ولی عہد ہے تو انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے سب سے امن کی سرزمین خراسان ہے، چونکہ ہمارے آقا اور مولا حضرت امام رضا علیہ السلام وہاں پر ولی عہد ہے، تو ہم ان کے ماننے والے ہیں، لہٰذا ہمارے لیے وہاں پر امن ہے۔
اسی زمانے میں چونکہ جو محبت تھی حضرت امام رضا علیہ السلام کی اور معصوم قم کی، وہ بھائی اور بہن، ایک کتاب ہے باقاعدہ لکھی گئی ہے کہ 5 ایسے خواہران جنہوں نے اپنے بھائیوں سے بے حد محبت کی، اس میں سے ایک خواہر حضرت موسیٰ ہے، اور ایک جو ہے وہ دوسری بھی وہاں پر ہے، ایک جو ہے وہ خواہر حضرت سید شہداء امام حسین علیہ السلام ہے، جنہوں نے مدینہ سے کربلا کا سفر کیا، اور ایک جو ہے وہ غالباً میں یہ عرض کر رہا ہوں ایک یحییٰ کی خواہر ہے حضرت یحییٰ کی، اور ایک خواہر حضرت امام رضا علیہ السلام ہے معصوم قم، کہ اپنی بھائی کی محبت میں انہوں نے مدینہ سے خراسان کا سفر کیا، اور وہاں قم المقدسہ میں آپ علیہ السلام کی شہادت واقع ہوئی اور وہاں پر مدفون ہے۔ یعنی خود اس زمانے میں جب امام رضا علیہ السلام وہاں ولی عہد بنے تو لوگوں نے یہی سوچا جو مومنین تھے کہ یہ امن کی سرزمین ہوگی، لیکن ظاہر ہے کہ جو نطفہ پلید نطفے کی پیداوار ہو، جو عباسی سب کے سب اسی طریقے سے تھے، انہوں نے کسی کے اوپر رحم نہیں کرنا تھا۔ تو بعد از شہادت امام رضا علیہ السلام معصوم قم اسی مقام پر شہید ہوئی اور وہاں پر مدفون ہوئی، اور آج بھی یہ سرزمین جو امام صادق علیہ السلام کی روایت کے مطابق ہے کہ یہ ہم اہل البیت علیہم السلام کا حرم ہے۔ حرم اہل البیت علیہم السلام معصوم قم کا حرم ہے جو قم میں واقع ہے۔ انشاءاللہ آپ میں سے کسی کی بھی اگر زیارت ہو جائے تو یقیناً بندہ حقیق کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو رہیے، اور ہم بھی انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے نائب و زیارہ اور دعا گو رہیں گے۔ سب کے سے التماس سے دعا کرتے ہیں۔ وقت ہمارا تقریباً انتہا پر پہنچ چکا ہے، اور انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرامز میں آپ کے حاضر خدمت رہیں گے۔ ہمارے لیے بھی دعا فرمائیں، اور ہم بھی آپ کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو ہے۔ حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔